حکومت سندھ کے سیکرٹری برائے انسانی حقوق بدر جمیل پرسرار گمشدگی کے بعد پرسرار طور پر ہی واپس گھر پہنچ گئے۔ ان کی اہلیہ نے پولیس کو بدر جمیل کی واپسی کی اطلاع دی۔ گزشتہ روز پرسرار طور پر لاپتہ ہونے والے سندھ کے سیکرٹری برائے انسانی حقوق بدر جمیل مندھیرو رات گئے پی ای سی ایچ ایس میں واقع اپنے گھر پہنچ گئے۔ ان کی اہلیہ نے خود پولیس کو فون کر کے گھر واپسی کی اطلاع دی۔ اہل خانہ کے مطابق صوبائی سیکرٹری کی حالت بہتر نہیں ہے، اس لیے وہ پولیس افسران سے ملاقات نہیں کر سکتے۔ بدر جمیل کو اپنے ہمراہ کون لے گیا تھا اس کا تاحال پتہ نہیں لگ سکا ہے۔ پولیس حکام کے مطابق تفتیشی ٹیم جمیل مندھیرو سے معاملے کی تحقیقات کرے گی، جس کے بعد واضح ہو سکے گا کہ وہ اتنے گھنٹوں تک کہاں لاپتہ تھے۔ بدر جمیل ایک روز قبل ڈرائیور کے ہمراہ اپنے گھر سے نکلے اور لاپتہ ہو گئے۔ وزیر اعلیٰ سندھ کی ہدایت پر ایڈیشنل آئی جی کراچی نے 3 ضلعوں کے ایس ایس پیز کو ان کی تلاش کا حکم دیا تھا۔ لاپتہ ہونے کے بعد ان کی آخری لوکیشن ضلع سینٹرل میں آئی تھی۔ بدر جمیل مندھیرو کے خلاف کروڑوں روپے کی خورد بود پر محکمہ اینٹی کرپشن مقدمہ بھی درج کر چکا ہے۔